आदाब। मुझे कहते हैं अजहर शाम और आप देख रहे हैं बदतमीज सच। आज की मेरी वीडियो का उन्वान है इस्लाम खतरे में है से लेकर हिंदू खतरे में है तक। नाजरीन, ये दो जुमले गलिबन आपने हजारों बार सुने होंगे, चाहे वो सोशल मीडिया पर हो, प्रिंट मीडिया पर हो या इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पर हो। कहीं तो दीवारों पर भी लिखे नजर आएंगे। हर जगह ऐसे जुमले सुनने को मिल जाते हैं। सवाल ये है कि क्या वाकई इस जुमले की किसी प्री प्लान के तहत पेशराई की गई है, ये जुमले बोले जाते हैं, या महज ऐसे ही बना लिए जाते हैं, या फिर इनके पीछे कोई खास मुहर्रिक और लॉजिक होती है जिसके लिए लोगों को एक गेम में फंसाकर असल मसाइल से तवज्जो हटा दी जाती है। इसके जरिए एक खास मेंटली डाइवर्शन की जाती है, डाइवर्ट की जाता है लोगों की सोच को। नाज़रीन, मेरे मुताबिक ये जुमले सिर्फ और सिर्फ ज़ाती मफादात, बाज़ सियासी और मजहबी जमातों और मखसूस ग्रुप्स के फ़ायदे के लिए इस्तेमाल किए जाते हैं, और ये बनाए भी इन्हीं ग्रुप्स के अकाउंट में होते हैं। मैं ऐसे ग्रुप्स को, चाहे वो किसी भी मजहब से तल्लुक़ रखते हों, दहशतगर्द ग्रुप्स कहूँगा, किसी भी धर्म से तल्लुक़ रखते हों, मजहब से, क्योंकि ये अपने मजहब के नाम पर ये तासर देते हैं कि हमारा मजहब खतरे में है। फिर इस बात को पॉपुलर करके आम लोगों को ज़हन साजी की जाती है, आम लोगों की, और उनके ज़हन यरगमाल किए जाते हैं। इंसानों के रहन सहन, चाल चलन, गुफ्तगू और रोज़मर्रा की ज़िंदगी को टारगेट किया जाता है, और इन्हें मजबूर किया जाता है कि वो इनके बनाए हुए मजहबी, समाजी या सिस्टम के मुताबिक ज़िंदगी गुजारें। ये एक सीधी और साफ दहशतगर्दी है, और मैं ऐसे लोगों को खास दहशतगर्द ही कहूँगा। ये एक नॉर्मल चीज़ नहीं है जो धर्म के नाम पे, मजहब के नाम पे आम इंसानों का जीना महाल करते हैं। नाज़रीन, आपने पाकिस्तान में भी एक देखा होगा कि वहाँ ये जुमला बहुत चलता था कि इस्लाम खतरे में है। एक मजहबी जमाती, कभी जमात इस्लामी अपना शो निकाल देती थी इस पर, कभी दूसरी मजहबी जमातें फे वगैरह, फे टेपे, वो ऐसे बयान देती थी। और इसके पीछे एक ही बुनियादी लॉजिक होती है, मजहब के नाम पर चंदा इकट्ठा करना, क्योंकि इन्हीं चंदों से करोड़ों के बिजनेस बनते हैं, प्रॉपर्टीज खरीदी जाती हैं। दुबई में, यूरोप में और पाकिस्तान में बेशुमार जायदादें इसी चंदे के जरिए तैयार की जाती हैं। ये चंदा और जमातें चाहे हिंदू की हों या मुसलमानों की, ये याद रखें, ये दोनों सिर्फ अपनी प्रॉपर्टीज के लिए इंसानों के दिमागों के साथ खेलते हैं। अब यही गेम देखकर इंडिया में भी ये सोच पैदा हुई है कि एक मौसर तरीका ये भी है कि लोगों को वहाँ हिंदू खतरे में है का नारा देकर उन्हें लूटा जाए। चूँकि इंडिया की आबादी पाकिस्तान से कई गुना ज़्यादा है, इसलिए एक वहाँ पे ये कारोबार पाकिस्तान से कारोबार से बड़ा फैला फूलेगा, बड़े लेवल पे होगा। वहाँ भी आपको हज़ारों ऐसे लोग मिल जाएंगे जो ज़रा सी बात पर भड़क जाते हैं और बगैर सोचे समझे रद्द अमल दे देते हैं। हम हिंदू हैं, हमने ये कर लेना है, हमने वो कर लेना है। हालांकि ज़हनी तौर पर वो इतने नाबल्द हैं, इतने वो कह सकते हैं कि ज़हनी नाबालग कहता हूँ मैं इनको, कि उन्हें पैसा दे के कहीं पे भी उड़ा जा सकता है। वो ये नहीं कि सिर्फ एक ही ट्रैक पे चलेंगे। ऐसे लोगों को इस्तेमाल करके हिंदुत्व और मुस्लिम इंतखाब पसंद ग्रुप्स ने अवाम को इस कदर ज़हनी तौर पर यरगमाल बना लिया है कि अब इन्हें समझाना मुश्किल होता जा रहा है। समझाने के नाम पे आप कत्ल हो सकते हैं, या आप हकीकी बात करें तो कत्ल भी हो सकते हैं, और कई लोग कत्ल हो चुके हैं।
اس میں صرف عام شہری نہیں، مسلمانوں کے ملا بھی قتل ہو چکے ہیں، مولانا بھی قتل ہو چکے ہیں. سوری، میں ان کو ملا نہیں کہوں گا، جو مسلمانوں میں حقیقی مولانا لوگ ہوتے ہیں، پڑھے لکھے تعلیم یافتہ لوگ ہوتے ہیں، وہ بھی قتل ہو چکے ہیں. ہندو میں بھی جو حقیقی ہندو ہوتے ہیں، جو اپنے عقائد اپنے نظریات کے مطابق چلتے ہیں، وہ بھی قتل ہو چکے ہیں انہی انتہا پسند ہندو اور مسلمانوں کے ہاتھوں سے. ناظرین، ماحول اس حد تک خراب ہو چکا ہے کہ اگر کوئی صحیح بات کرے تو بعض اوقات اس پر شدید رد عمل آ جاتا ہے. یہ صورتحال صرف پاکستان تک محدود نہیں بلکہ بھارت میں بھی ایسا ہی معاشرہ بنتا جا رہا ہے اور بن گیا ہے. میں ایسے کئی واقعات دیکھ چکا ہوں یہاں پہ ایک نارمل بھارتی شہری ہندو مذہب سے تعلق رکھنے والے ہندو کے ہاتھوں ہی مارے گئے ہیں کیونکہ وہ انسانوں والی بات کرتے تھے. اس کے پیچھے بنیادی لاجک یہی ہے کہ یہ گروپس اپنے بزنس اور مفادات کو بڑھانے کے لیے ایسے ایک گیم بناتے ہیں اور اسی چیز کو ایک مارکیٹنگ ٹول کے طور پر استعمال کرتے ہیں. مذہب کو عام عوام کو ذہنی طور پر یرغمال بنا کر اپنے فائدے حاصل کیے جاتے ہیں. انہیں یہ اندازہ نہیں تھا کہ ابھی ڈیجیٹل دور آئے گا، لوگ سوال کریں گے، جہاں انسان کسی حد تک خود سمجھنے کے قابل ہو جائے گا. انہیں یقین نہیں تھا، لیکن ابھی تھوڑا سا ان کے لیے خطرہ بنے گا. مگر بدقسمتی سے یہ کہہ سکتے ہیں کہ دونوں ممالک کا تعلیمی اور حکومتی نظام ایسا رہا ہے اور کچھ حد تک ہے بھی ابھی کہ بڑی آبادی آج بھی آگاہی سے محروم ہے. اور جو تعلیمی نظام ہے بھی وہ صرف آپ کو ایک اچھا نوکر بننے کی تعلیم دیتا ہے، نہ کہ شعور پکڑنے کی یا شعوری دنیا میں داخل ہونے کی. میں سب کو ہرگز نہیں کہتا، یہاں پہ کچھ لوگ مجھے ایسا کہیں گے. کچھ تعلیمی نظام اچھا بھی ہے لیکن زیادہ تعلیمی نظام ان دو ممالک کا ایسے ہی ہے. وہ ایک ملک کہتا ہے نہیں ہمارا اچھا ہے، انڈیا والے کہیں گے بہت اچھا ہے، پاکستان کا نہیں ہے. نہیں، دونوں کا بھی ایسے ہی ہے. کچھ میں نے دیکھا ہے کہ بھارت میں جو لوگ ان کے اندر کچھ ایسا بھرا ہوا ہے کہ ہم شاید کافی آگے ہیں. نہیں، آگے ہوں گے لیکن وقت لگے گا. ابھی آپ لوگ برابر ہی ہیں. پھر یہ بات دہراتا چلوں کہ میں سب کو شامل نہیں کرتا. یقیناً ہزاروں پڑھے لکھے اور باشعور لوگ بھی موجود ہیں، مگر ایک بڑا طبقہ ایسا ہے جو آسانی سے بہکایا جاتا ہے. آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ بھارت اور پاکستان میں 90% وہ لوگ ہیں جن کو صرف ہوا دی جاتی ہے، اور اس طبقے کو جس طرف موڑا جائے وہ اسی کی طرف چل پڑتا ہے، چاہے وہ ہندو ہوں یا مسلمان ہوں. دوسری طرف وہ کہہ سکتے ہیں کہ 10%، 20%، 30% لوگ ہیں جو امن کے ساتھ انسانی طریقے سے زندگی گزارنا چاہتے ہیں. انہیں ذہنی، معاشی اور معاشرتی اور سماجی دباؤ کا سامنا کرنا پڑتا ہے اس معاشرے میں. حقیقت یہ ہے کہ آج سب ایک گیم ہے اور بعض انتخاب پسند جماعتوں کا بزنس یہی ایک بزنس ماڈل بن چکا ہے. چندہ لو، اندبختوں کو تیار کرو، ملاؤں کو تیار کرو اور انہیں لڑاؤ اور پھر وہاں سے اپنا بزنس اکٹھا کرو، اپنا پیسہ بناؤ. جیسے سیدھی بات کہوں گا کہ جماعت اسلامی اور آر ایس ایس جو ہے وہ ایک ہی جماعت کے دو نام ہیں. بعض لوگ ایک ہی سوچ کے مختلف دو نام ہی اسے کہتے ہیں، لیکن میں ایک ہی جماعت کہوں گا اس کو. آر ایس ایس اور جماعت اسلامی ایک ہی جماعت کے دو نام ہیں. اسی طرح اور بھی کافی ہندو اور مسلم انتخاب پسند گروپس ہیں جن کا مقصد انسان کو انسانی طریقے سے جینے نہیں دینا ہے، یا وہ تو خوف پیدا کرتے ہیں کہ لوگ خود سوچنے کے قابل نہیں رہتے. میں ان انتخاب پسند تنظیم پر بھی ایک الگ سے ویڈیو بناؤں گا. ناظرین، کیسی لگی آپ کو میری آج کی ویڈیو؟ اگر آپ کو میرے الفاظ اچھے لگے ہوں یا برے لگے ہوں، دونوں صورتوں میں آپ مجھے کمنٹس کر سکتے ہیں. تب تک کے لیے اپنے میزبان اظہر شام کو اجازت دیجیے. بہت بہت شکریہ.